वेलकम बैक टू इकोनॉमिक्स लर्निंग। टुडे वी डिस्कस सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम। आज हमने इकोनॉमिक्स के अंदर सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम के बारे में जो है ना डिस्कस करने जा रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसको देखेंगे कि ये है क्या। द सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम इज एन इकोनॉमिक मॉडल दैट रिफ्लेक्ट्स हाउ मैनी आर इनकम फ्लो थ्रू द डिफरेंट सेक्टर ऑफ द इकोनॉमी। आमदनी का जो सर्कुलर बहाव है एक मुआशी मॉडल है, एक इकोनॉमिक मॉडल है जो इस बात की अक्कासी करता है कि पैसा या आमदनी मैशत के मुख्तलिफ शोबों से कैसे गुजरती है। अ सिंपल इकोनॉमी assumes that there exist only two sectors, that is household and firms. Household are consumer of goods and services and the owner of the factors of production, land, labor, capital and enterprise. However, the firm sector produces goods and services and sell them to household. इसका जो है ना एक सादा मैशत है, एक सिंपल है, बड़ा इकोनॉमी है जिसमें अज्यूम किया हुआ है कि ये मानती है कि सिर्फ दो शोबे हैं, टू सेक्टर्स हैं, यानी घरेलू है, हाउस होल्ड है और फर्म है। घर वाले जो हैं हाउस होल्ड वाले हैं जो गुड्स और सर्विसेज के सार्फिन हैं पड़े, और पैदावार के जो है ना अवामिल हैं जो कि ज़मीन है, लेबर है, वेजेस, लैंड है और सरमाया और इंटरप्राइज वगैरह जो है इसके अंदर शामिल हैं जिसके वो मालिक हैं। हाउएवर जो फर्म सेक्टर है गुड्स और सर्विसेज हैं तैयार करता है और इन्हें घरानों में जो है ना वो फ़रोख्त करता है। आमदनी का जो ये सर्कुलर बहाव है पड़ा, इसमें जो सर्कुलर फ्लो है टू सेक्टर इकनॉमी को अगर देखते हैं उसमें दो खिलाड़ियों जो प्लेयर्स हैं यानी फर्म और हाउस होल्ड के दरमियान गुड्स और सर्विसेज का तबादला होता है। हाउस होल्ड और फर्म जो है वो उसमें किस चीज़ का चेंज हो रही है, जो खिदमात या सामान वगैरह जो है उसका तबादला हो रहा है जिससे मईशत में रकम का एक ख़ास बहाव होता है। घरेलू फर्में वगैरह को पैदावार के अवामिल जो फैक्टर हैं फराहम करता है, यानी ज़मीन जो कि नेचुरल रिसोर्सेज है पड़ा, कुदरती वसाइल है, मेहनत है, सरमाया और इंटरप्राइज जो सामान और खिदमात गुड्स और सर्विसेज जो है ना वो पैदा करते हैं, और सार्फिन जो है ना अपनी आमदनी इन सामान और खिदमात के जो है ना इस्तेमाल पर, यूज़ पर जो है ना उन्हें खर्च करते हैं। इसके बाद फर्में जो हैं हाउस होल्ड को किराया, वेजेस और इंटरेस्ट और प्रॉफिट वगैरह की शक्ल में अदायगियाँ करती है। गुड्स और सर्विसेज का ये जो बहाव है पड़ा, जो फ्लो है पड़ा, फर्मों और घरानों के दरमियान अदायगी हो रही है, पेमेंट्स वगैरह के जो अवामिल हैं पड़े मैशत में रकम की गर्दिशी बहाव के ये हैं इक्कासी कर रहे हैं। आमदनी का जो सर्कुलर बहाव है फ्लो है पड़ा एक बुनियादी माशी तस्वर के नाम से जाना जाता है जो इकनॉमीज़ में मैशत में घरानों जो हाउस होल्ड हैं और फर्म वगैरह के दरमियान में रकम और सामान के बहाव को वाजे करता है। ये प्रोड्यूसरों और सार्फिन के दरमियान में वसाइल रिसोर्सेज वगैरह, गुड्स और सर्विसेज वगैरह जो सामान और खिदमात के मुसलसल तबादले हो रहे हैं उसकी नुमाइंदगी करता है। सर्कुलर फ्लो मॉडल में आम तौर पर दो अहम शोबे जो है ना शामिल हैं। एक क्या है, इसमें हमने हाउस होल्ड देखा और दूसरा फर्म्स देखा। जो हाउस होल्ड है, घराने हैं, ये मईशत में बुनियादी सार्फिन है, वो आमदनी इनकम के बदले में फर्मों को पैदावार के जो अवामिल हैं फराहम करते हैं, जैसे मेहनत होगी, ज़मीन होगी, सरमाया, ये आमदनी उजरत, तनख्वाह, किराया और इंटरेस्ट वगैरह और प्रॉफिट की शक्ल में आ सकती है। और जो फर्म है इसका क्या किरदार है, ये मईशत में प्रोड्यूसर्स हैं पड़े जो सामान और खिदमात की पैदावार के लिए घरानों से हासिल करदा जो पैदावार के फैक्टर्स हैं अवामिल जो है ना उसका यूज़ करते हैं। इन फैक्टर्स के बदले में जो है ना फर्में घरानों जो हाउस होल्ड हैं पर उसको उजरत, किराया, सूद और प्रॉफिट की शक्ल में आमदनी अदा करती है। अब जो है ना हम इसके जो फेजेस हैं ना सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम के वो डिस्कस करेंगे जो तीन दिए गए। फर्स्ट है जनरेशन फेज़, जो है जनरेशन फेज़ आमदनी के गर्दिशी बहाव का पहला मरला है जनरेशन फेज़। इस मरले में फर्में जो हैं फैक्टर सर्विसेज की मदद लेकर सामान और खिदमात जो है ना वो तैयार करती हैं। सेकंड है डिस्ट्रीब्यूशन फेज़। डिस्ट्रीब्यूशन फेज़ में आमदनी के सर्कुलर बहाव जो सर्कुलर जो है फ्लो ऑफ इनकम जो है इसका दूसरा मरला तकसीम का मरला है जो डिस्ट्रीब्यूशन हो रही होती है। इस मरले में आमिल आमदनी जैसे उजरत, किराया, सूद और प्रॉफिट वगैरह जो है ना उसका बहाव फर्मों से
گھرانوں میں ہوتا ہے، مطلب جو فرمیں ہیں اس کو وہ ہاؤس ہولڈ جو ادھر ورک کر رہے ہیں تو ان کو بدلے میں جو فرم ہے وہ اس کے ویجز وغیرہ پروفٹ وغیرہ جو بھی ان کا بنتا ہے وہ دے رہی ہیں۔ اور تھرڈ ہے ڈسپوزیشن فیز، اس کے اندر جو ہے نا آمدنی کے سرکلر بہاؤ کا آخری مرحلہ ڈسپوزیشن فیز ہے۔ اس مرحلے میں اس فیز میں جو پیداوار کے فیکٹرز ہیں اسے حاصل ہونے والے جو آمدنی ہے فرموں کے ذریعے تیار کردہ سامان اور خدمات پر خرچ کی جاتی ہے۔ لہذا آمدنی کے سرکلر بہاؤ جو ہے نا اس کے مختلف مراحل کے ذریعے جو معیشت کی پیداواری یونٹس ہیں بڑے پیدا ہونے والی آمدنی واپس پیداواری اکائیوں تک جو یونٹس تک جو ہے نا پہنچتی ہے، اور سرکلر بہاؤ جو ہے نا اس طرح سے مکمل ہو جاتا ہے۔ اب جو ہے نا نیکسٹ ہم ٹائپس جو ہے نا اس کی وہ ڈسکس کریں گے۔ تو فرسٹ ہے ریئل فلو۔ ریئل فلو جو ہے نا اس میں جو فرم ہاؤس ہولڈ ہوئے پڑے اس سے فرمیں تک فیکٹر سروسز کا بہاؤ اور معیشت میں فرموں سے گھرانوں تک جو ہے نا اس تک سامان کے اسی بہاؤ کو حقیقی بہاؤ کے نام سے جو ریئل فلو ہے اس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ جو ریئل فلو ہے اس کو جسمانی فزیکلی بہاؤ بھی کہا جاتا ہے۔ اس قسم کی گردشی جو فلو ہے پڑا بہاؤ ہے اس میں پیسے کا کوئی دخل نہیں ہوتا اور معیشت کے دو شعبوں کے درمیان سامان اور خدمات کا تبادلہ ہوتا ہے۔ یہ بہاؤ اکنامی کو اس کی گروتھ کے عمل میں کی وسعت کا تعین کرنے میں ہیلپ کرتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی بھی فرم ہے اس کو مزید فیکٹر سروسز فراہم کی جاتی ہے تو وہ زیادہ کوانٹٹی میں پیداوار پیدا کریں گے جو بالآخر جو ہے نا اکنامک گروتھ کے عمل کو تیز کرے گی۔ سیکنڈ ہے پڑا منی فلو۔ فرمیں ہیں اس کی طرف سے جو گھرانوں کو ان کے فیکٹر سروسز کے لیے فیکٹر ادائیگیاں کا بہاؤ ہو رہا ہوتا ہے۔ فرموں کے ذریعے تیار کردہ گڈز اور سروسز کے خریداری کے لیے ہاؤس ہولڈ سے فرموں تک جو کنزمپشن ہو رہی ہوتی ہے کاسٹ کی اس کے اخراجات کے اسی بہاؤ کو منی فلو کہا جاتا ہے۔ رقم کے بہاؤ کو برائے نام بہاؤ بھی کہا جاتا ہے۔ اس قسم کا جو سرکولر بہاؤ ہے پڑا اس میں دو شعبے یعنی ہاؤس ہولڈ اور فرمیں وغیرہ کے درمیان رقم کا تبادلہ ہو رہا ہوتا ہے۔ نیکسٹ جو ہے نا وہ ہے سگنیفیکینس آف سرکولر فلو آف انکم۔ آمدنی کے جو گردشی بہاؤ اس کی اہمیت کیا ہے؟ فرسٹ جو ہے ہیلپس ان انڈرسٹینڈنگ دا میوچول انٹر ڈیپینڈنس امنگ ڈیفرنٹ سیکٹرز، جو مختلف شعبوں کے درمیان باہمی انحصار کو سمجھنے میں مدد کرتا ہے۔ معیشت جو ہے اکنامی ہے اس کے مختلف شعبے میں جو ہاؤس ہولڈ سیکٹر ہیں وہ گورنمنٹ سیکٹر اور پروڈیوسر سیکٹر اور غیر ملکی سیکٹر شامل ہیں پڑے۔ معیشت جو اکنامی ہے اس کی انکم کا جو بہاؤ ہے گردشی بہاؤ ہے اس کے شعبوں کے درمیان باہمی انحصار کو سمجھنے میں ہیلپ کرتا ہے۔ دوسرے لفظوں میں اگر دیکھتے ہیں تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ معیشت کا یہ شعبے ایک دوسرے کے اس طرح سے تکمیل کرتے ہیں کہ کسی کنٹری کی جو گروتھ ہو رہی ہوتی ہے اس کی سرگرمی برقرار رہتی ہے۔ سیکنڈ ہے ہیلپس ان اسٹیمیٹنگ نیشنل انکم، جو قومی آمدنی کا تخمینہ لگانے میں مدد کرتا ہے۔ سرکولر فلو آف انکم جو ہے نا اس کے تین مراحل دکھاتا ہے، یعنی جنریشن فیز، ڈسٹریبیوشن فیز اور ڈسپوزیشن فیز، جو کہ ہم نے اوپر ڈسکس کیے ہیں۔ ان مراحل کے تحت جو معیشت ہے اس کی طرف سے پیدا ہونے والے جو انکم ہے اس کا تعین تین مختلف طریقوں سے کیا جاتا ہے، یعنی پیداوار کا طریقہ، آمدنی کا طریقہ اور اخراجات کا طریقہ۔ اور تھرڈ پوائنٹ ہے شوز دا ایکویلیبریم پوزیشن آف این اکنامی، معیشت کے توازن کی پوزیشن کو ظاہر کرتا ہے۔ معیشت کے گردشی بہاؤ جو ہیں اس میں کسی بھی قسم کے خلل اس کا کام کاج اور پر جو ہے نا عدم توازن کا سبب بن سکتا ہے۔ لہذا معیشت میں آمدنی کا گردشی بہاؤ جو ہے اس کے توازن کی پوزیشن کو ظاہر کرتا ہے۔ اور اس کا لاسٹ پوائنٹ ہے ہیلپس ان آئیڈینٹیفائنگ ڈیفرنٹ ٹائپس آف لیکیجز اینڈ انجیکشن، یہ جو ہے نا مختلف قسم کے رساؤ اور انجیکشن وغیرہ کی شناخت میں مدد کرتا ہے۔ معیشت میں آمدنی کا سرکولر بہاؤ اسی معیشت میں رساؤ اور انجیکشن کی شناخت میں بھی مدد کرتا ہے۔ اس میں جو لیکیجز ہوتے ہیں اس میں معیشت کے سرکولر بہاؤ سے رقم نکالنا ہے۔ معیشت کی آمدنی کے گردشی بہاؤ سے رساؤ جو ہے اس وقت ہوتا ہے جب فرمیں اور جو ہاؤس ہولڈ ہیں اپنی آمدنی کا ایک حصہ بچاتے ہیں۔ لہٰذا یہ جو لیکیجز ہیں پڑا اس میں واپسی کا ایک معیشت جو ہے اس کی آمدنی کا وہ حصہ ہوتا ہے جو آمدنی کے سرکولر بہاؤ سے نہیں گزرتا، جس کے نتیجے میں حال ہی میں تیار کردہ جو سامان اور خدمات پر خرچ کرنے کے لیے اس رقم کی عدم دستیابی جو ہے نا ہوتی ہے۔
اس طرح یہ کہا جا سکتا ہے کہ جو لیکیجز ہے ایک معیشت میں آمدنی کے بہاؤ کو کم کر دیتا ہے، اور انجیکشن جو ہے اس میں کا مطلب ہے معیشت کے سرکلر بہاؤ میں آمدنی کا اضافہ یا تعارف ہے پڑا۔ انکم کے سرکولر فلو میں انجیکشن گھرانوں جو فرم ہاؤس ہولڈ ہیں اور فرمیں وغیرہ کی طرف سے مالیاتی اداروں جیسے مختلف بیرونی ذرائع سے ادھار کی گئی جو رقم ہوتا ہے اس کا نتیجہ ہے۔ ہاؤ ایسی اضافی آمدنی انکم جو ہے اس کا نتیجہ فوری طور پر خرچ نہیں ہوتا، لہٰذا انجیکشن معیشت میں آمدنی کے بہاؤ میں اضافہ کرتا ہے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔